منقبت سنیں گے برادر ولایت علی صاحب، بسم اللہ۔ مولا کائنات کہوں، مرتضی لکھوں، مولا کائنات کہوں، مرتضی لکھوں، شان ابو تراب میں کچھ اور کیا لکھوں، مولا کائنات کہوں، غیر خدا کو جس نے نہ سجدہ کبھی کیا، غیر خدا کو جس نے نہ سجدہ کبھی کیا، اس عبد کردگار کو معجز نما لکھوں، مولا کائنات کہوں، مرتضی لکھوں، مولا کائنات، نہج البلاغہ فکر و عمل کی کتاب ہے، نہج البلاغہ فکر و عمل کی کتاب ہے، مولا کے حرف حرف کو، مولا کے حرف حرف کو قبلہ نما لکھوں، مولا کائنات، خوف فساد خلق بھی پیش نگاہ ہے، خوف فساد خلق بھی پیش نگاہ ہے، کس حادثے کو چھوڑ دوں، کیا واقعہ لکھوں، کس حادثے کو چھوڑ دوں، کیا واقعہ لکھوں، مولا کائنات کہوں، مرتضی لکھوں، شان ابو تراب میں کچھ اور کیا لکھوں، مولا کائنات۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، اللہ آپ کی آواز کو اور بھی خوبصورتی دے دیں۔ بہت خوبصورت انداز میں آپ نے منقبت پیش کیا ہے، اور حضرت علی علیہ السلام کی بارگاہ میں آپ کی اس منقبت کو قبول فرمائیں۔